جل کہنا اللہ تشہ مجھے اللہ جل کہنا اللہ تشہ مجھے پھر بھی سیراب میں ذرا نہ ہوں جناب علی جادے ہجر سے جدا نہ ہوا کیا کہنے واہ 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 جادے ہجر سے جدا نہ ہوا عشق فرقت میں بھی خفا نہ ہوا اے بھیا اڑے بھیا واہ واہ اچھا فرقت میں عشق فرقت میں واہ واہ بھائی عشق فرقت میں واہ واہ عشق فرقت میں جادے ہجر سے جدا نہ ہوا عشق فرقت میں بھی عشق فرقت میں بھی خفا نہ ہوا مولا صد شکر یہ پرندہ دل مولا صد شکر یہ پرندہ دل قید امید سے رہا نہ ہوا صد شکر یہ پرندہ دل قید امید سے رہا نہ ہوا سچ شکر یہ پرندہ دل قید امید سے رہا نہ ہوا سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ ساقی غیب ہو گئی صدیاں ساقی غیب ہو گئی صدیاں کسی میں خار کا بھلا نہ ہو کسی میں خار خطا بند ہے ساقی غیب ہو گئی صدیاں کسی میں خار کا بھلا نہ ہوا الاجل کہنا الاتش ہے مجھے الاجل کہنا الاجل کہنا الاتش ہے کیا خلوص ہے موزین علی محمد سلام اللہم صلی اللہ بھئی کیا خلوص ہے موزین نظر دعا اور توقیر تقی صاحب کا کہ مشاہدہ سننا کتنا خلوص ہے پڑھنا نہیں ہے لیکن سننے کی وجہ کیا خلوص ہے آپ لوگوں کا کیا خلوص ہے دیکھیں کہ پھر سننے کی نہیں بھی آپ لوگ آتے ہیں اللہم صلی اللہ کیا کریں مکہ کر رہا ہوں یہ پڑھیں گے میں پیش کر رہا ہوں توقیر صاحب جادے ہجر سے جدا نہ جناب علی جادے ہجر سے جدا نہ ہوا عشق فرقت میں بھی خفا نہ ہوا کیا کہنے جادے ہجر سے جدا نہ ہوا عشق فرقت میں بھی خفا نہ ہوا مولا صد شکر یہ پرندہ دل قید امید سے رہا نہ ہوا قید امید سے رہا نہ ہوا ساقی غیب ہو گئی صدیاں ساقی غیب ہو گئی صدیاں کسی میں خار کا بھلا نہ ہوا کسی میں خار کا بھلا نہ ہوا شعر پیش کرتا ہوں کہ الاجل کہنا لطش ہے مجھے الاجل کہنا لطش ہے مجھے پھر بھی سیراب میں ذرا نہ ہوا پھر بھی سیراب میں ذرا نہ ہوا یہ نظر کرتا ہوں حضور توقیر بھائی اور آصف بھائی کے سامنے پڑھ لیں ایک جرات ہے کیونکہ یہ علماء ادب ہے اللہ اکبر بھائی کیا کہنے بھائی کیا بات ہے میں شعر نظر کرتا ہوں یہ سوئے ادب ہجر کی کربی ہجر کی کربی راحت قلبی ہجر کی کربی راحت قلبی یعنی حاوی کوئی گلا نہ ہوا ہجر کی کربی راحت قلبی یعنی حاوی کوئی گلا نہ ہوا اور حد فضائل کی ان کے کیا کہیے حد فضائل کی ان کے کیا کہیے ابھی دریافت ہے سرا نہ ہوا کیا کہیں گے
ابھی دریافت ہے سرا نہ ہوا پورا آخری شعر ہے ابھی دریافت ہے سرا نہ ہوا چشم دیدے خدا نادیدہ چشم دیدے خدا نادیدہ دیدے دل سے مابرانہ ہوا چشم دیدے خدا نادیدہ دیدے دل سے مابرانہ ہوا جادے ہجر سے جدا نہ ہوا عشق فرقت میں بھی خفا نہ ہوا سبحان اللہ الاتش کہنا الاجل کہنا الاتش ہے مجھے پھر بھی سیراب میں ذرا